बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। नून लीग की जानिब से जो खबरें मौसूल हो रही हैं, अब वो अच्छी हैं या बुरी, लेकिन उसका असर बहरहाल हमें दिखाई देगा मुस्तकबिल में। आज बताया गया कि ज़ाहिर लंदन में जो बैठक जारी है, मियां नवाज शरीफ साहब और मियां शहबाज शरीफ साहब तो उस बैठक में हैं ही, लेकिन वहाँ से कुछ बातें ज़राए के ज़रिए मौसूल हुई, और वो ये कि छोटे मियां ने बड़े मियां नवाज शरीफ साहब को ये समझाने की कोशिश की कि हमें अपने रवैये को लचकदार रखना होगा और जारहाना जो पॉलिसी है उससे इज्तनाब करना होगा। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब ने छोटे मियां साहब की इस बात को रद्द किया और उन्होंने कहा कि जिन लोगों ने पूरे सिस्टम को डीरेल किया, जो लोग मुख्तलिफ किस्म की साजिशों में मुलव्विस रहे, उनके साथ किसी भी तरह से मसलहत के तहत बात नहीं की जाएगी, जबकि जाहिर है जारहाना पॉलिसी इख्तियार की जाएगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि जारहाना पॉलिसी कैसी होगी और क्या इसके खदोखाल होंगे। मियां नवाज शरीफ साहब जब वापस आएंगे तो खबरें तो ये भी हमारे पास हैं कि शायद वो गिरफ्तार हो सकते हैं, लेकिन आज मुर्तज़ा सुलंगी साहब ज़ाहिर कराची में मौजूद हैं, निगरान वज़ीर इत्तलात हैं। वो कह रहे थे कि जब वो मुल्क में वापस आएंगे तो फिर देखेंगे कि उनके साथ कैसा रवैया इख्तियार करना है। कोई वो जेल तोड़कर थोड़ी गए थे, ज़ाहिर अदालतों से उन्होंने बाकायदा तौर पर स्टैम्प पेपर्स पर लिखवाया गया उनसे और वो गए। ज़ाहिर है अब उनका वापस आना भी और वापस आने के बाद उनके मुस्तकबिल का फैसला भी कानून के मुताबिक ही होगा। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से जो मुसलसल बुनियादों पर अब बात सामने आ रही है वो ये है कि वो तकाजा कर रही है, यानी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब तकाजा कर रहे हैं लेवल प्लेइंग फील्ड का। ये गुज़िश्ता रोज़ भी हमने बात की थी, लेकिन अगर हम पीपल्स पार्टी का तकाजा मुस्लिम लीग नवाज से देखते हैं तो फिर हम ये भी देखते हैं कि यहाँ MQM जो है वो ये तकाजा कर रही है कि भाई हमें भी लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। पीपल्स पार्टी सिंध में ये सारे मामलात बेहतर तरीके से नहीं चला रही है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज की बढ़ती हुई दूरियां जो हैं ये भी सवालात पैदा कर रही हैं। एक इंतहाई अहम शख्सियत है, पाकिस्तान की सियासत का मोतबर नाम है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से भी अगर हम बात करें तो ज़ाहिर एक ज़ीरक सियासतदान है, सीनियर शख्सियत हैं, और आज हम उनके बड़े ममनून हैं कि उन्होंने अपना कीमती वक्त हमें दिया। हम उनसे आज बात करेंगे। कुछ अहम सवालात हैं जिसके लिए हमने जहमत दी है साबिक वफाकी वजीर आबी वसाइल, मरकजी रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सैयद अहमद शाह साहब को। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। वालेकुम सलाम। शाह साहब, ज़ाहिर है मैंने कहा कि आप तो पाकिस्तान की सियासत के सारे खदोखाल देख चुके हैं और देख भी रहे हैं। ज़रा सबसे पहले तो ये तबसरा और आपसे मैं जानना चाहूँगी कि मियां नवाज शरीफ साहब की जानिब से कुछ खबरें मौसूल हो रही हैं कि वो कह रहे हैं कि ज़ाहिर छोटे मियां साहब ने उनको समझाने की कोशिश की कि मुल्क के हालात इस तरह के हैं, शायद मसलहत पसंदी का हमें कहीं ना कहीं सहारा लेना पड़े, लेकिन दो टोक अल्फाज में ज़राए से खबर है कि नवाज शरीफ साहब ने कहा कोई मसलहत नहीं होगी, सिंपल तरीके से जारहाना तरीके से पॉलिसी अपनाई जाएगी और इंतखाबी मुहिम पूरी जारहाना होगी, क्योंकि जिन लोगों ने साजिश की, जो तमाम तर चीज़ों के साथ हमारी हुकूमत को लपेट दिया गया, उनसे किस किस्म की मसलहत की जाएगी या कैसे सालसी की जाएगी। आप समझते हैं कि ये जारहाना पॉलिसी लेकर नवाज शरीफ साहब वापस आ सकेंगे? मैं नहीं समझता अगर जारहाना पॉलिसी लेके मियाँ साहब आते हैं जी, तो मैं नहीं समझ सकता कि वो ये चीज़ कायम रख सकेंगे, क्योंकि हम सब बड़ी मुश्किलात से गुजर कर आज इलेक्शन की तरफ आए हैं और पीपल्स पार्टी सिर्फ ये चाहती है कि इलेक्शन हो और फेयर एंड फ्री इलेक्शन हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो और किसी को किसी से ख़तरा ना हो। और हम ये चाहते हैं नवाज शरीफ की पार्टी नून लीग के साथ जो हमारे रवाबित हैं उनके अंदर लेके गुफ्तगू को भी अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें, इल्ज़ाम तराशियाँ न करें। वो अपनी इलेक्शन लड़े, हम अपनी इलेक्शन लड़े, हम अपने इत्तेहाद बनाए, वो अपने इत्तेहाद बनाए। हमें कोई उनसे शिकायत नहीं है और शिकायत नहीं होनी चाहिए। ठीक हो गया शाह साहब, लेकिन ज़ाहिर आपने कहा कि इल्ज़ाम तराशी की सियासत से बाज आना चाहिए। आपने माजी की सियासत देखी भी है और की भी है। पिछले दिनों में आपके इंटरव्यूज़ दीगर सुन रही थी, उसमें आपने कहा कि 80 की दिहाई में हमें धकेला नहीं जाना चाहिए वापस। बिलावल साहब ने भी इस बात का शिकवा हमें पता है पार्लियामान के अंदर आखिरी जो स्पीच थी पार्लियामेंट की उसमें उन्होंने किया। लेकिन ये फरमाइएगा कि जब मियां नवाज शरीफ साहब इतने अरसे एग्जाइल कह लीजिए उसको, या वो ज़ाहिर किसी भी तरह से वादे वईद लेकर स्टैम्प पेपर्स पर सिग्नेचर्स कर चले गए मुल्क से, अब जब वो वापसी की बात करें, मैं तकरार से सवाल इसलिए कर रही हूँ, आपको लगता है कि आज की अदालतों में आज की एस्टेब्लिशमेंट के साथ उस जारहाना पॉलिसी का बदला लिया जाए जो उनकी हुकूमत को लपेटा गया और जो साजिश हुई, जो कुछ भी था वो पिछला मंजरनामा, आज क्या वो मतकाजी हो सकता है कि उस सारी चीज़ों का रिबटल कर दिया जाए?
देखें, कल और आज में बहुत फ़र्क है। दुरुस्त बात है। जो आज की अदालत है वो काम नहीं कर सकती जो उमर अता बदयाल ने की। ठीक है। इसलिए ये उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि अदालतें उनके डिक्टेशन पे, किसी के डिक्टेशन पे चलेंगी। अदालत पहली मर्तबा नज़र आ रही है कि फुल कोर्ट के मूड में है, और जो फैसले करेगी अदालत, नज़र आएगा कि ये फैसले बेहतर हो रहे हैं, मुल्क के लिए हो रहे हैं। फैसले मुल्क के लिए, रियासत के लिए होने चाहिए, किसी शख्स के लिए नहीं होने चाहिए, किसी शख्स के बदला लेने के लिए नहीं होनी चाहिए। सियासत और इंसाफ में बहुत बड़ा फ़र्क है। सियासत में नीच ऊँच हो सकती है, अदालत में नीच ऊँच नहीं हो सकती। जो फैसला समझा जाएगा बेहतर है वही होगा। ये सोच नहीं रखनी चाहिए कि हम किससे इंतकाम लेंगे और अदालतें भी खामोश होकर बैठ जाएंगी। ठीक है। शाह साहब, मैं ये पूछना चाह रही थी कि पीपल्स पार्टी ज़ाहिर और मुस्लिम लीग नवाज़ का हमने इत्तेहाद देखा पीजीएम की सूरत में, बाकी मानदा 13 जमातें भी उसका हिस्सा थी, लेकिन ज़ाहिर मेन स्ट्रीम पार्टीज़ आप दोनों ही थे। जो खबरें आ रही थी, हो सकता है आप उसको रद्द करें, उसकी तरदीद कीजिएगा ज़रूर, लेकिन कहा यह जा रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी फेडरल के अंदर मजबूत ज़ाहिर हुकूमत करने के काबिल हो सकती है 2024 तक में, जब इलेक्शंस आम इंतखाबात होते हैं। लेकिन अचानक हवाएं बदल गईं, अचानक मामला बिल्कुल ऐसा लगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हाथ से ही निकल गए। पीपल्स पार्टी गुड बुक से बैड बुक में बहुत तेज़ी से सफ़र करती हुई दिखाई दी। क्या ऐसा है, और अगर ऐसा है तो क्यों? देखें, मुझे ये यकीन है कि हम गुड बुक में हैं, और वो बुक जो है वो अवाम है, वो अवाम की गुड बुक में है। और मैं आपको आज आपकी स्क्रीन पे ये वायदा करता हूँ कि इस मरतबा जब पीपल्स पार्टी फिर आई तो फिर वही वायदे वफा करेगी जो 2008 से 2013 में किए। कोई ऐसा ऐलान जो हमने किया हो, जिससे बिट्रे किया हो, वो हुआ नहीं। हमने साबित किया कि जो कमिटमेंट थी, जो 18वीं तरमीम की, नेशनल फाइनेंस अवार्ड की, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की, तनख्वाहों की, सूबों के नाम की, जो भी कमिटमेंट हमने की वो पूरी की। और आज मैं बड़े वसूख से कहता हूँ कि इस मुल्क की इकानमी इंशाअल्लाह ताला पीपल्स पार्टी को इंडिपेंडेंट मिला टाइम तो कम से कम 2 साल के अंदर पाकिस्तान की इकोनॉमी को, पाकिस्तान की मईशत को, पाकिस्तान के मसाइल को हल कर सकती है। क्योंकि 2008 का तजुर्बा हमारा आपके सामने है कि 2007 में रिसेशन थी, 8 में हमने इंपोर्ट की थी, 2007-8 में हमने 8-9 में एक्सपोर्ट करना शुरू कर दिया, और डॉलर की कीमत उड़ के भी 70-75 पे पहुंची, और मगर हम रोकते रहे। बिजली के बिलों की जो कीमतें थी, मैं चैलेंज करता हूं, आप भी निकाल लें 2008 से 13 तक बिजली का जो रेट था वो क्या था, और 13 से 18 तक क्या था, 18 से आज तक क्या है। बड़े चैलेंज से कहता हूँ, आज भी अल्हम्दुलिल्लाह बड़े वसूख से कहता हूँ कि पीपल्स पार्टी की तो सॉरी जो सिंध की बिजली है थर से पैदा होती है, फैसलाबाद आज उस बिजली पे चल रही है। अगर 1994 में बिजली के जो मुआहदे थे बेनज़ीर भुट्टो ने गार्डन वू से किया था, 5000 मेगावाट और फिर 20,000 मेगावाट, 3 सेंट में और 4 सेंट में, उस वक्त मैंने 4 रुपये में और 3 रुपये में, 2.5 रुपये में किए थे। अगर आज वो कैंसिल नहीं होता तो मैं समझता हूँ आज पाकिस्तान रोशन होता। ये दावा मैं कभी नहीं मानूंगा कि कोई कहता है कि हमने बिजली बढ़ाई। हाँ, बिजली बढ़ी, साहिवाल में बढ़ी, और क्या कहते हैं बंदीपुर में बढ़ी, और वो बंद हो गई, वो बंद हो गई बिजली, अभी है नहीं। हाँ शाह साहब, आपने अभी वादों का तस्करा किया, ज़ाहिर फिर बहुत बात पीछे चली जाएगी, लेकिन मैं 2008 वाले ही एरा के अंदर की बात कर लेती हूँ। आप अभी वादे की बात कर रहे थे तो मेरे ख्याल में ये बात आई कि जब सराइकी सूबे की बात थी तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज से नहीं, पिछले कई दिहाइयों से अगर हम देखें तो सराइकी सूबे के हक में भी है, उसके लिए आवाज़ भी उठाई। अभी पिछले दिनों आपने घोटकी के अंदर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मेरा ख्याल है तो आपने वहाँ ये कहा कि हमें सराइकी बेल्ट जो है वो इंतखाबात में वोट दे और सराइकी सूबा फिर हमारी जिम्मेदारी है।
تو سر یہ پچھلے ادوار میں صوبہ نہ بننے کی وجہ کیا ہے اور پھر اس وعدے کو دوبارہ وفا کرنے کا کیسے لوگ آپ پر اعتبار کریں کہ اب کی بار اگر آپ آ ہی گئے تو یہ صوبہ بن ہی جائے گا؟ تھینک یو ثنا، تھینک یو ویری مچ، بہت بہت مہربانی آپ کا، سچی بات ہے، تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ یہ فیصلہ آپ نے بات آج چھیڑ دی. شکریہ. میں دل سے شکر گزار ہوں آپ آپ کو شکریہ کا، اور یہ سمجھتا ہوں آپ پیپلی ہیں، اس لیے مجھے آپ نے یہ موقع دیا. تو بات یہ ہے کہ سرائیکی صوبے کی جو بات تھی، پیپلز پارٹی بہت سیریس تھی، پنجاب سے بھی ہو گیا تھا، اور ہم نے یہاں پہ بھی کامنٹ آبجیکشن لوگوں سے لینے کے لیے دن دیے گئے اور آبجیکشن لوگوں سے لیے گئے، بل تیار کیا گیا. کمٹمنٹ تھی مسلم لیگ نون کی، سوری مجھے مجبوراً تاریخ کو دہرانا پڑتا ہے، کمٹمنٹ تھی کہ وہ بھی سپورٹ دیں گے اور 2/3 میجارٹی کے ساتھ ہم اس بل کو پاس کریں گے. جب ہم نے یہ لے کیا اور لے کر کے ہم لے کے آئے تو ہمیں مسلم لیگ نے جواب دے دیا، کہا کہ پاسبل نہیں ہے ہمارے لیے کہ ہم اس میں آپ کا ساتھ دیں، ہم مخالفت کریں گے. ہم نے وہ بل پیش نہیں کیا، اس لیے نہیں کیا کہ ایک مرتبہ رد ہو گیا تو یہ پرابلم میں آ جائیں گے، ہم پھر نہیں لے آ سکیں گے، اس لیے بہتر ہے کہ ہم واپس لے لیں. ہم نے پھر مجبوراً، ہم سے جن پنجاب کے ان ممبروں نے جو سرائیکی صوبے کے ساتھ تعلق رکھتے تھے، صوبائی میں کہوں گا، کیونکہ ان لوگوں نے بھی جو تقریباً 21 آدمی تھے، کمٹمنٹ کی تھی، ان لوگوں نے بھی وعدے خلافی کی، ان لوگوں نے ووٹ نہیں دیا، وعدہ پورا نہیں کیا. مگر ہم پنجاب میں جو وعدہ کیا تھا اس کو اسمبلی میں لے آئے، ریکارڈ موجود ہے، وہ آبجیکشنز کی میٹنگز کے منٹس موجود ہیں. اگر نہیں ہے تو میں آج استعفیٰ دیتا ہوں، الیکشن ہی نہیں لڑوں گا. اچھا، اگر یہ ہم نے کمٹمنٹ پورا، ممبر نہیں تھے ہمارے پاس، ممبر دیکھیں ہمارے پاس 128 ممبر تھے ٹوٹل. ہم کیسے خود جو ہمارے ممبر تھے جو الائنس سے ملا کے 175 180 ہو رہے تھے، اگر مسلم لیگ نون کے یا 21-22 آدمی ہمیں تعاون کر دیتے تو پاسبل ہے ہم پاس کر لیتے. اور آج بھی وعدہ ہے، اکثریت مل گئی، یہ صوبہ بنے گا. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ ایک الگ ظاہر سوال ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی نتھی اس طرح سے ہوتا ہے کہ یہاں آپ کی ظاہر اتحادی اچھی لگتی ہے، بری لگتی ہے، جیسی تیسی بھی ہے. ایم کیو ایم پاکستان جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ساتھ دکھائی دیتی ہے ماضی میں. وہ کہتے ہیں بھائی سرائیکی صوبہ بن سکتا ہے. یہاں ہم پاکستان پیپلز پارٹی سے ذرا سا صوبے کا نام ہی لیتے ہیں تو یہ چراغ پا ہو جاتے ہیں اور سننے کو تیار نہیں ہوتے. تو سر اگر سرائیکی صوبہ بن سکتا ہے تو پھر یہاں سندھ میں صوبے کی آواز کو دبانا یا اس سے چراغ پا ہونا کس حد تک ٹھیک ہوگا؟ ماشاءاللہ بہت اچھے آج کل مجھے بال دے رہی ہیں آپ کہ میں سکسر ماروں. تھینک یو، آئی ایم گریٹفل. بات یہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ سندھ کا حصہ رہا ہے اور تاریخی حصہ رہا ہے. کراچی ہے ہی سندھ ہمارا حصہ بھی نہیں ہے. اور سرائیکی صوبے کی بات اس لیے ہوتی ہے کہ بیفور پارٹیشن یہ ایک ریاست تھی، الگ ریاست تھی، اور پنجاب پھر وہ اپنی مرضی سے شامل ہوئے. اس لیے یہ فرق ہے ہم میں اور سرائیکی میں. وہ اس لیے اپنا صوبہ مانگ رہے ہیں اور اس لیے وہ کہتے ہیں. لیکن شاہ صاحب، آپ پچھلے دنوں آبادی کے حوالے سے جو ظاہر پاپولیشن بیسڈ بات آپ کر رہے تھے مختلف جگہوں پر کہ ہماری آبادی آؤٹ آف کنٹرول ہے. اب جب میں صوبے کی بات آپ سے اس لیے کر رہی ہوں کہ جب ظاہر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتنی تیزی سے آبادی میں اضافہ ہو رہا ہے ایڈمنسٹریٹو بیسس پر، کیا صوبے بننے میں کوئی قباحت ہے؟ اور اگر ہے تو پھر ان ساری چیزوں کو، وسائل کو کیسے بروئے کار لایا جائے گا؟ کیونکہ پاپولیشن گروتھ تو ہو رہی ہے لیکن جو ہمارے وسائل... تھینک یو کہ آپ کہہ رہی ہیں کہ پاپولیشن کا صوبے کے ساتھ کیا واسطہ ہے؟ پاپولیشن کا واسطہ ہے اکانومی کے ساتھ. اکانومی کے ساتھ، ایڈمنسٹریشن بیس پہ نہیں ہے، اکانومی کے ساتھ. کوئی صوبے پاکستان میں ایسے بھی علاقے ہیں جہاں بہت کم لوگ ہیں، ایک ہی ملک ہے، صوبے بھی نہیں ہے. تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں نے پاپولیشن کی ہر وقت اس لیے بات کرتا ہوں کہ ہماری اکانومی کے اوپر، اگر صوبے بننے سے اکانومی کم ہوتی ہے تو سب سے پہلے میں اعلان کرتا ہوں. مگر اکانومی کا مسئلہ ہے. پاپولیشن سندھ میں بڑھے، پاپولیشن سندھ میں بڑھے، پاپولیشن پنجاب میں بڑھے، پاپولیشن خیبر پختونخوا میں بڑھے، پاپولیشن بلوچستان میں بڑھے، پاپولیشن گلگت میں بڑھے، پاپولیشن
کشمیر میں بڑھے. پاپولیشن کا فل جو کنسرن ہے وہ اکانومی کے ساتھ ہے, انوائرمنٹ کے ساتھ ہے, اور معیشت کا پورا جو دباؤ ہے وہ پاپولیشن کی وجہ سے آتا ہے. یہ صوبے کا کیا واسطہ پاپولیشن کے ساتھ؟ صوبہ بن جائے گا پاپولیشن کم ہو جائے گا. میں اپنا سوال ریفریز کر دیتی ہوں آپ کو, مجھے یہ فرما دیں. کمال ہے آپ کی میتھمیٹک, کمال ہے آپ کی میتھمیٹک. نہیں, میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں شاہ صاحب, اگر ظاہر آبادی بڑھتی جائے گی, وسائل ہمارے پاس ہے نہیں, اگر کراچی کی سطح پر ہم بات کریں, میں تکرار میں اس لیے نہیں جانا چاہ رہی کہ پھر میرے پاس اور بہت سارے سوال ہیں, لیکن واقعتاً سندھ میں صوبے کی بات ہو ہی نہیں سکتی نا, یہ اس کا یہ مقصد ہے جو آپ کیا کراچی اور بن جائے گی, کیا پاپولیشن کم ہو جائے گی کراچی کی؟ نہیں, لیکن کم از کم وسائل جتنے لوگ ہیں اس پر تو لگ جائیں گے نا. کہاں راجہ بونچ, کہاں گنگو تیلی, کہاں پاپولیشن, کہاں صوبہ. پاپولیشن کا مسئلہ اور ہے, اس کو حل کرنا ہے آپ کو, ہمیں کم کرنی ہے, انسینٹو دینے ہیں. دباؤ سے کم نہیں ہوگا, انسینٹو سے کم ہوگا. انسینٹو پیپلز پارٹی دے سکتی ہے, تنخواہیں پیپلز پارٹی بڑھا سکتی ہے. ہمارا ہے انشاءاللہ اقتدار میں آئیں گے 50% آتے ہی پہلی بجٹ میں تنخواہ بڑھائیں گے. اچھا ٹھیک ہو گیا. مزدور کی تنخواہ, تاجر کو, سب کو بے نظیر پروگرام, یہ جتنے بھی ہیں ان کے ڈبل کیے جائیں گے انشاءاللہ تعالی. ملک کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. ایک ہی فصل کرو کپاس کا. اب پاکستان کی اکانومی کی میں آپ کو صرف ایک چھوٹی سی مثال دے دوں کیوں تباہ ہوئے ہیں ہم, کہ 2010 اور 11 میں پاکستان کی جو کاٹن تھی اس کی بیل تھی 1,80,00,000 بیل تھی, اور انڈیا کی 1,20,00,000. آج پاکستان 70 لاکھ اور انڈیا 7 لاکھ. اندازہ کرو, آج ہمارے پاس 1,80,00,000 کی بیل ہوتی جو ہم نے پیدا کی تھی ہمارے زمانے میں انسینٹو پہ تھی, تو ہمیں کوئی قرضہ لینے کے لیے جانے کی ضرورت نہیں ہے, وہی پیدا کریں. شاہ صاحب, تو پاپولیشن الگ چیز ہے, صوبہ الگ چیز ہے. ٹھیک ہو گیا, لیکن میں پھر ایک سوال آپ سے تکرار سے کر رہی ہوں, آپ ہاں یا نہ میں جواب دے دیں, پھر ہم آگے چلیں گے. یعنی صوبے سندھ کے اندر کسی اور صوبے کی بات ہو ہی نہیں سکتی, وہ کوئی بھی جماعت کرے اور کسی بھی حالات میں کرے, صوبہ نہیں بن سکتا. جو نیچرل چیز ہے, دیکھیں نیچرل چیز تھی خیبر پختونخوا, ٹھیک ہو گیا, کسی کو اعتراض ہوا؟ ٹھیک ہے. سرحد گلگت ناردن ہم نے بنا دیا کہ خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان شناخت دے دی. کسی کو ہمت بھی تھی 60 سال میں 70 سال میں کرے کوئی؟ ہم نے کیا, پیپلز پارٹی نے کیا, کمٹمنٹ پوری کی. بالکل ٹھیک ہے, یہ اس میں بالکل دو رائے نہیں ہے, یہ تو آپ نے کیا. لیکن اب ذرا آگے چلتے ہیں شاہ صاحب. میں آج تاریخ پڑھ رہی تھی کچھ پاکستان کے انتخابات کی, تو بہت ساری چیزیں مجھے دیکھنے کو ملی. سارے سیاستدانوں کا اجماع جو ہے وہ 77 کے الیکشن پر ہے. اس سے پہلے اس کے بعد جو کچھ ہوا, سب کہتے ہیں شفاف الیکشن نہیں تھے, انتخابات میں دھاندلی کی گئی. کبھی آپ نے کہا کہ ROs کے تھرو غلط کام کروایا گیا, کبھی RTS بٹھا دیے گئے. پہلے تو یہ بتا دیں کہ شفاف انتخابات کے عمل کو اس کی تعریف کیا ہے, پہلے ذرا مجھے یہ بتا دیں آپ کے نزدیک. اور پھر ہمارے اگر آئندہ الیکشن جو بھی جس بھی تاریخ کو ہوتے ہیں وہ بھی میں آپ سے آگے پوچھتی ہوں. اگر پاکستان میں شفاف الیکشن کرانی ہو تو 70 کا ماڈل لے لو. اگر 70 میں شفاف الیکشن نہیں ہوتے, اور اس وقت یحییٰ خان کی ٹیم کے ایک ممبر تھے, مجھے یاد نہیں پڑتا ہے, اس کا اسٹیٹمنٹ تھا کہ پاکستان میں یہ شفاف الیکشن کا نقصان ہوا یہ ہمیں کہ اپنی مرضی سے ایک صوبہ ہم سے الگ ہو گیا, اور اس کے اتنی بڑی اکثریت آ گئی. اگر اس میں کوئی ریگنگ کرتے اور 50-60 ممبر وہاں بنا لیتے تو وہ شاید بنگلہ دیش نہیں بنتا. تو یہ اس کے زمانے کی اسٹیٹمنٹ ہے جو مجھے یاد آتی ہے, کیونکہ ہم تو لیکن شاہ صاحب میں یہ سوال کرنا چاہتی تھی کہ کل الیکشن کمیشن کی میں بات کروں گی آپ سے, لیکن انتخابات کے عمل میں آپ داخل ہو گئے, فار ایگزامپل میں آپ سے یہ پوچھ رہی ہوں, اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی میجورٹی کے ساتھ, ظاہر 1/3 میجورٹی کی تو بات شاید میں غلط ہی کہوں گی, لیکن اگر بڑی میجورٹی نہیں لے پاتی ہے تو پھر بھی آپ لوگ دھاندلی کا الزام لگائیں گے. روایتی سیاست وہی ہوگی کہ جی ہمارے ساتھ تو یہ کر دیا گیا, ہمیں پتا تھا کہ ہمیں سیٹ بیک ہونا ہے. تو پھر یہ سارا انتخابی پروسیس جو ہے اس کو ہمیشہ ایک چیز تو کلیئر ہے نا, ایک چیز تو کلیئر ہے, اس وقت سندھ میں ڈیولپمنٹ کے کام نہیں ہو رہے, سندھ میں ٹرانسفرس ہو رہی ہے. مجھے بتاؤ کہ ہم کیوں تکلیف. پیپلز پارٹی سندھ میں ایک پارٹی تھی, سندھ پارٹی, جو سندھو دیش کا نعرہ لگاتی تھی. وہ اس پارٹی کا نعرہ, اس پارٹی کو جو سیاسی طور پہ ختم کیا گیا, وہ پیپلز پارٹی نے کیا. وہ ایک 18ویں ترمیم دے کے آج کسی سندھ کی کسی بھی دیوار کے اوپر نہیں لے جائیں گے, ہمیں اپنے حقوق دو, یہ پیپلز پارٹی نے کیا.
تو اس حالات میں اگر آپ سندھ کے ساتھ یہ زیادتی کریں گے کہ سندھ کا ایک آئی جی ہٹایا گیا، سندھ سے تعلق رکھنے والا بلوچستان میں آئی جی تھا اس کو ہٹایا گیا، سندھ سے تعلق رکھنے والا ایک سندھی آئی جی کشمیر میں تھا اس کو ہٹایا گیا، سندھ سے تعلق رکھنے والا ایک چیف سیکریٹری کو ہٹایا گیا، سندھ سے تعلق رکھنے والا چیف سیکریٹری آپ نے کشمیر سے ہٹا دیا، جتنے دوسرے آفیسر سے سب کو ہٹا دیا، کیا آفس میں بٹھایا گیا؟ پنجاب میں کچھ ہوا ہے؟ اچھا، پنجاب میں جو کچھ ہوا ہے میں اس پہ آپ سے سوال کرتی ہوں نا. میں شاہ صاحب ایک بریک کی اجازت دیجیے گا. تو اب تبھی تو یہ بات لیول پلین فیلڈ کی کیوں بات کر رہے ہیں؟ میں آ کے پوچھ لیتی ہوں شاہ صاحب، ایک بریک کی اجازت. ہمیں فیس کرنا پڑتا ہے. شاہ صاحب ایک بریک کی اجازت دیجیے گا مجھے. لیول پلینگ فیلڈ پر لے سید خورشید شاہ صاحب یہ بات تو اب دیکھتے ہی ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ کا تقاضا جو ہے وہ کون پورا کرے گا شاہ صاحب کی نظر میں اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ہم بریک پر تھے اور آج ہمیں جوائن کیا ہے سید خورشید احمد شاہ نے، سابق وفاقی وزیر آبی وسائل، مرکزی رہنما پاکستان پیپلز پارٹی. شاہ صاحب بریک سے پہلے بات کر رہے تھے لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے. شاہ صاحب آپ کو میں کچھ سارٹ سنوانا چاہ رہی ہوں، ذرا وہ پہلے سنیے گا کہ لیول پلینگ فیلڈ کے بارے میں بلاول صاحب کیا کہہ رہے تھے، پھر ڈاکٹر فاروق ستار صاحب کیا کہہ رہے تھے اور سینئر صحافی ہیں حامد میر صاحب وہ کیا کہہ رہے تھے، ذرا سنیے گا. بالکل الیکشن کمیشن سے مانگنا چاہیے، مگر اس کے ساتھ نون لیگ سے اس لیے مانگ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا جو سیکریٹری ہے، اسٹیبلشمنٹ کا جو سیکریٹری ہے، منسٹر ہے، وہ مسلم لیگ نون کا ہے، اور مسلم لیگ نون کے بڑے امپورٹنٹ لوگ جو ان کے ایڈوائزرز سے وہ اس حکومت کا حصہ ہیں اور بڑی تعداد میں حصہ ہیں. تو اس لیے ہم نے ان سے بھی مانگنا چاہا کہ وہ بھی حکومت میں ہیں، الیکشن کمیشن کا کام ہے الیکشن کرنا، وہ ان کو کہہ دے کہ حکومت کو کہ لیول پلینگ فیلڈ چاہیے، اور مانگنا بھی ہمیں الیکشن فیلڈ سے الیکشن کمیشن سے چاہیے، مگر ان سے اس لیے مانگا ہے کہ وہ حکومت کا حصہ ہے. اچھا ٹھیک ہے، چلے یہاں تک آپ کی بات آ گئی، معذرت کے ساتھ ٹھیک ہو گیا آپ کی بات آ گئی. اب الیکشن کمیشن کی بات آ گئی ہے تو آپ کی دانست میں آپ بڑے ظاہر سینئر شخصیت ہیں، میں اس لیے بھی آپ سے جاننا چاہ رہی ہوں. اب ہم تو آج کی سیاست دیکھ رہے ہیں، شاید پچھلے 80 سے اگر میں لگا لوں تو اس کی سیاست دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں، آپ تو کئی دہائیوں کی سیاست دیکھ رہے ہیں. یہ فرمائیے گا کہ الیکشن ہوں گے 2024 میں جنوری کے آخری ہفتے میں، یہ تاریخ نہ دینے کے پیچھے کوئی خاص وجہ ہے یا یہ جان بوجھ کر نہیں دی گئی یا کچھ اور سمجھتے ہیں آپ اس کے پس پردہ؟ دیکھیں، بڑی کلیئر بات ہے کہ الیکشن انشاءاللہ تعالی ہوگے. میری دعا ہے کہ اس ملک میں الیکشن ہو اور ملک میں صحیح شفاف الیکشن ہو اور ملک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے، پارلیمنٹ کی جو ہے ساورنٹی ہو جائے، اور پارلیمنٹ کو وہی مقام ملنا چاہیے جو دنیا کے پارلیمنٹ کو مقام ملا ہوا ہے، اور ہماری پارلیمنٹ کی طاقت ایسی ہونی چاہیے جس سے جتنے بھی اور ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ ہیں وہ ان کے کنٹرول میں ہو. آئین جو کہتا ہے اس کے تحت ان کو پارلیمنٹ کو عزت ملنی چاہیے. اور ہم چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالی الیکشن ہوں گی، امید ہے الیکشن ہوں گی. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ ڈیٹ نہ دے کے شکوک اور شبہات کو بڑھایا گیا ہے. ڈیٹ دینا چاہیے تھا، 6 دن تھے ٹوٹلی، 6 دن میں سے کسی ایک دن کا نام نہیں لیتے تو فلانے دن، لیکن اس سے شکوک و شبہات بڑے ہیں. مگر میں دعاگو ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس ملک کو قائم رکھے، دائم رکھے، اور اس ملک میں یہ پارلیمنٹری نظام قائم رہے. بالکل درست ہے. شاہ صاحب جب آپ ابھی بات کر رہے تھے، آپ جب کہہ رہے تھے نا بہت اچھا سوال ہے اور مجھے لگ رہا ہے کسی پپلے نے سوال کیا ہے، تو پاکستان پیپلز پارٹی کی آئیڈیالوجی کے ساتھ جو لوگ عرصہ دراز سے تھے، جیسے آپ جیسی شخصیت تو موجود ہے، لیکن اعتزاز احسن صاحب، لطیف کھوسا صاحب، آج کے اگر حالات میں دیکھ لیں تو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب، گو کہ وہ بھی کافی پرانے پپلے رہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا ایک بڑا عرصہ ساتھ رہا. اب یہ شخصیات نہ صرف یہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی آئیڈیالوجی پر کوشچن کر رہی ہیں، بلکہ وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کا طرز سیاست جو ہے نا، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور ہی نہیں ہے، یہ طریقہ طرز سیاست پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے ہی نہیں. اب مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب تو یہ بھی اعلان کر رہے ہیں کہ شاید وہ کوئی پارٹی بھی بنا لیں. تو یہ سب کیا ہوا؟ یہ لوگ کیوں آپ سے علیحدہ ہو گئے؟ راہیں کیوں جدا کین ہو رہے ہیں؟ مصطفیٰ کھوکھر ہمارے دوست ہیں، اچھے آدمی ہیں،
अच्छा बोलते हैं, अच्छा सोचते हैं, अच्छी सियासत करते हैं, मगर पाकिस्तान के बुनियादी वर्करों में से नहीं है। पार्टी में ज्वाइन किया, बड़ा अच्छा काम किया, उनको इख्तलाफ पार्टी से हुआ, बिल्कुल हुआ, और पार्टी छोड़ गए, वो उनका हक था। ठीक हो गया। जहाँ तक कोसा साहब है, वो भी बुनियादी तौर पे वो भी 80s और 90s के बाद आए हैं। ठीक हो गया। जो बेसिक लोगों में एतजाज़ हसन है, या हम लोग हैं जो 60s से है, एतजाज़ ने कभी भी पार्टी के ऊपर ऐसी तनकीद नहीं की जो आप कर रही हैं। एतजाज़ सच्ची बात कहता है और सच्ची बात सुनता है। एतजाज़ का अपना एक पार्टी के अंदर एक कद व काट है और बिल्कुल उसका एक स्ट्रक्चर है। तो इसलिए पार्टी आज भी उसी रोटी कपड़ा मकान पे चलती है। हमारा 2008 के अंदर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम करना उसी का एक हिस्सा था, और तनख्वाहें बढ़ाना, किसानों को सपोर्ट करना, सपोर्ट प्राइस देना, उसका हिस्सा था रोटी कपड़ा और मकान का। आज भी हम सिंध के अंदर जो हमारी हुकूमत है 30 लाख नए घर बना के दे रहे हैं जो सैलाब में तबाह हुए। 30 लाख। जिस शख्स ने कहा था मैं 50 लाख घर बनाऊंगा, उसने एक घर नहीं बनाया। हमने वायदा नहीं किया जो हमारे कायद ने वायदा किया था आज से 50 साल पहले, 55 साल पहले, उस वायदे को पूरा करने के लिए 30 लाख घर बन रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला इस वक्त भी 1 लाख घर, 1.5 लाख घर बन चुके हैं, और 2-3 लाख घर अंडर कंस्ट्रक्शन है। ऐसे इंशाअल्लाह 2 साल के अंदर 30 लाख घर बन जाएंगे। हमारे आइडियोलॉजी वही है, रोटी कपड़ा और मकान जो देना है, अगली इलेक्शन में देना है। 2008 से 13 तक की इलेक्शन जो हुई उसके अंदर जो हमारी कामयाबी हुई, जो इलेक्शन में तो नहीं कामयाब हुए मगर अपना मैनिफेस्टो देने के लिए अंदर कामयाब हुए, ये उसकी एक अच्छा शाह साहब, बिल्कुल ठीक है, आप बिल्कुल दुरुस्त बात फरमा रहे हैं, लेकिन मैं ये जानना चाहूँगी कि ये फरमा दें कि एक जानिब ज़ाहिर लेवल प्लेइंग फील्ड का तकाजा है, फिर इंतखाबी अमल है, दूसरी जानिब अदालत की जानिब से जो अहकामात हैं उसके तनाजुर में नैब में केसेस खुल गए हैं, और ये केसेस बहुत सारे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अशखास हैं उनके ऊपर भी चलेंगे ज़ाहिर है, फिर मुस्लिम लीग नवाज़ के लोग भी। सवाल मेरा ये कि नैब के इन केसेस के खुलने का असर क्या आपकी इंतखाबी मुहिम पर हो सकता है, और फिर आप उससे कैसे एंगेज करेंगे लोगों को? मैं समझता हूँ कोई असर नहीं पड़ेगा। इलेक्शन साफ और शफाफ हो, लेवल प्लेइंग फील्ड हो, और जो नवाज शरीफ के ऊपर है, दूसरे लोगों के ऊपर है, हमारे ऊपर है, हम फेस करेंगे। सच सच होता है, झूठ झूठ होता है। सिंधी में कहते हैं कि चोर चोर होगा, बिल्ला बिल्ला होगा, पता पड़ जाएगा। ठीक है शाह साहब, पता तो वाकई पता चल जाएगा कि अगले इलेक्शन में क्या होता है। एक ब्रेक का कहा जा रहा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब, आपने वक्त दिया, क्योंकि लिमिटेड टाइम था कि मैं कोशिश करी थी ज़्यादा से ज़्यादा सवाल कर सकूं, लेकिन आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह अगली नशिस्त में आपसे मजीद भी बातें करते रहेंगे। एक ब्रेक शामिल करते हैं, और सब जब ब्रेक से वापस आएंगे तो मुर्तज़ा सुलंगी साहब कुछ कह रहे हैं, ज़रा उस पर अहाता करेंगे। वेलकम बैक। निगरां वजीर इत्तलात मुर्तज़ा सुलंगी साहब कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब आएंगे तो कानून के मुताबिक ही उनके साथ फैसला देखेंगे कि क्या करना है, लेकिन वो साथ साथ कुछ अच्छी खबर भी दे रहे थे। क्या कह रहे थे ज़रा सुने। पेट्रोल कीमतें कम होंगी, लेकिन कमाल निगरां हुकूमत का नहीं होगा। देखना यह है कि 1 अक्टूबर को कितनी कीमतें कम होंगी। आज के प्रोग्राम से सना हाशमी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।